جامعۃ المفلحات اینڈ فلاح گروپ آف اسکولز نئے تعلیمی سال کے لیے داخلے جاری ہیں۔ ہمارے برانچز کتا پیٹ بالا پور، شریف نگر، آر سی آئی روڈ اور کشن باغ۔ لڑکے اور لڑکیوں کے لیے ہاسٹل اور ٹرانسپورٹ کی سہولت کے علاوہ سپریٹ بلڈنگ۔ آئیے ناظرین، اگلی خبر ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں جو کہ ایڈیشنل ڈی سی وی ساؤتھ زون جہانگیر کو لے کر ہے۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ ووٹ آپ کا حق ہے، گھروں سے نکلیے اور ووٹ ڈالیے اور اپنے بچوں پر نظر رکھیے۔ بہادرپورہ پی ایس لمٹ کشن باغ میں کارڈن سرچ کے بعد ایڈیشنل ڈی سی پی ساؤتھ زون جہانگیر نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے یہ کہا ہے، وہ آپ سن سکتے ہیں۔ السلام علیکم، گڈ ایوننگ۔ آج اپنا بہادرپورہ پی ایس ایریا میں الیکشن ریلیٹڈ میں بھروسہ بڑھانے کے لیے اور پبلک میں اویئرنیس لانے کے لیے، آنے والے چناؤ میں بے جھجک ووٹ ڈالنے کے لیے ہم آپ کا ساتھ ہے بول کے پبلک میں بھروسہ بڑھانے کے لیے ہمارے سی پی صاحب پوتکوٹا شریناواس ریڈی صاحب اور ہمارے ڈی سی پی نیہا میرا میڈم کے انسٹرکشنز پر یہاں پر کارڈن سرچ کرے۔ یہاں پر جو ہے سو تقریباً ہمارے پولیس فورس جو ہے سو ایک 200 سول والے سول فورس اور 100 سی آر پی ایف والے بھی آئے، یہ سب ایریا چھان کرے۔ اس میں نمبر پلیٹ نہیں ہے سو، ڈاکومنٹس نہیں ہے سو، ایک 46 ٹو ویلرس موٹر سائیکلس اور ایک فور ویلر کسٹڈی میں لیے، اور ایک دو گٹکا شاپ، پان شاپوں میں گٹکا بھی ملا۔ اس پہ کانوائی قانون کاروائی کرا جاتا، اور ہم آپ لوگوں کا مادھیم سے ہم سب کو ایک 6 راؤڈی شیٹرس کو بھی چیک کرے، اور آپ کے مادھیم سے سب کو بھروسہ دلانا چاہ رہے آنے والے چناؤ میں آپ لوگ جس کو بھی مت دان لینا چاہتے، جس کو بھی ووٹ کرنا چاہتے، آپ لوگ ووٹ کیجئے، لیکن گھروں میں مت سوئیے۔ ووٹ اپنا حق ہے، ووٹ کے لیے باہر نکلیے، ہم لوگ ہیں۔ اور یہ ریسنٹ پاسٹ میں یہاں پر ایک 4 مرڈرز ہوئے ایریا میں، ہم یہاں کے عوام سے گزارش کر رہے ہیں، آپ کے بچے کدھر پھر رہے ہیں، راتوں کا ٹائم باہر نہیں نکلنا، ذرا غور کریے، وہ لوگوں پہ غور سے دیکھیے، وہ لوگوں کا دوستی کیا ہے، کیا کر رہے ہیں، کدھر پھر رہے ہیں، نشہ کر رہے ہیں، یعنی تو غلط سنگات سے کدھر کدھر پھر رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں آدھی رات تک۔ یہ کل کا نسل جو ہے سو خراب ہوتا۔ میں آپ لوگوں سے گزارش کر رہا ہوں، ادبن گزارش کر رہا ہوں، میں آپ لوگوں کے بچوں پہ نظر رکھیے۔ آپ لوگ، یہ آنے والے پی ڈی ہے، آنے والے آپ کے بچے، آپ کے نام روشن کرنے والے۔ آپ لوگ نہیں دیکھے تو کوئی بھی نہیں دیکھیں گے۔ ہم لوگ ظلم کرنے کے بعد آتے، پھر بھی جب جب آ کے ہم لوگ پکڑتے، لیکن آپ لوگوں سے گزارش ہے، جو بھی نوکری کرتے، جو بھی روز روٹی کے لیے کام کرتے، وہ لوگوں سے بھی گزارش ہے، کام کرو، آپ لوگوں کے گھروں میں رہو، اور آنے والے 13 تاریخ کے دن سب بھی گھروں میں آنا، دھوپ ہے بول کے باہر نہیں نکلتے بول کے نہیں، ہر آدمی بھی ووٹ ڈالنا۔ آپ کو کچھ بھی تکلیف نہیں ہوگا، انشاءاللہ ہم لوگ ہیں آپ لوگوں کے ساتھ، آپ لوگوں کو بھروسہ دے رہے ہیں، آپ کو کوئی ستانے والا نہیں رہتا، کوئی پریزر کرنے والا نہیں رہتا، آپ لوگوں کے ساتھ حیدرآباد سٹی پولیس آپ لوگوں کے ساتھ ہے۔ آپ لوگ ووٹ کیجئے اور ڈیموکریسی کو وہ کریے، ڈیموکریسی کا بڑا فیسٹیول ہے وہ۔ تھینک یو سر۔ کون سے ایریا میں سرچ ہوا سر؟ اسد بابا نگر، یہ حسن نگر، یہ ایریا پورا کرے، اس میں جو ویکلز کرے وہ کرے۔ جتنے ویکلز پکڑے گئے سر، جس کے امپروپر ڈاکومنٹس ہے، نمبر پلیٹ انکمپلیٹ ہے، ٹوڑے ہوئے، تو ان لوگ کے اوپر کچھ چالانات ہوں گے جو ود آؤٹ ڈرائیونگ لائسنس کے؟ میں کیا بولا، میں کچھ نہیں ہے تو چھوڑیں گے، مطلب ڈاکومنٹس ہے تو چھوڑیں گے، خاندان طور پہ وہ لوگوں کا کچھ بھی غلطی ہے کاروائی کیا جاتا۔ وہ کیسا کرتے کیا کرتے میں آپ لوگوں کو نہیں بتاتا، ڈاکومنٹس ہے تو چھوڑ دیتے، ارے انہیں کچھ کریچ نہیں کرے تو کئی کو لاتے ہم۔ آپ کا سوال ہی غلط ہے بھائی، الیکشن کے بعد میں انشاءاللہ، الیکشن کے بعد میں بھی یہ لوگوں کو جو مرڈرس ہو رہے ہیں، ایک مرڈر جو ہے سو آپ لوگوں کا غلط سمجھ رہے ہیں، ایک مرڈر اپن میڈیا والے پولیس والے کیا کرتے، ہم لوگ کیس کر لیتے، اکیوزڈ کو پکڑتے، ریمانڈ کر دیتے، میڈیا والے کیا کرتے، مرڈر ہوا یہاں پر، ابھی خبر ملا مرڈر بولتے، دوسرا دن فلانا آدمی کا مرڈر بولتے، تیسرا دن فلانے کو اریسٹ کرے، اس کے بعد میں اپن بھول جاتے، لیکن ایک مرڈر جو سو ایک شخص مر گیا تو وہ ایک گھر ہی نہیں، وہ گھر برباد ہوتا، اور جو بھی ظلم کرتے، جتنے بھی اس میں قاتل رہتے، وہ لوگوں کا گھر بھی برباد ہوتے، یہ سمجھو کہ ایک گھر نہیں ہوتا، وہ یہ اپنا ہی ہے، اپنے لوگ ہے، اپنا سوسائٹی ہے، اپنا سوسائٹی میں اپنا ریسپانسبلٹی ہے، یا گانجا مار رہے ہیں، ٹیبلٹس لے رہے ہیں، یا
दारू पी रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, आप लोगों का हाथ में 1200 एक वेपन है, 1200 को कीजिए, 1200 को करके बताइए। ये असल अपन एक जिम्मेदारी नागरिक के मुताबिक अपना जिम्मेदारी है, सब पुलिस करना बोलता नहीं होता, आप लोगों में यूनिफॉर्म नहीं है, सब पुलिस है, आप लोगों से गुजारिश करा मैं, वही बोल रहा हूँ मैं, आप लोगों का बच्चे ही नहीं, कोई भी फिरने दो, कोई भी गलत संघर्ष करने दो, आपको लोकल SHO को बोलो, लोकल ACP को बोलो, मेरे को बोलो, किसी को भी बोल सकते, आप लोगों नेट पर सर्व करे तो हमारा नंबर मिलते। ये एक अच्छा सोसाइटी, क्राइम फ्री सोसाइटी करने के लिए आप लोगों का ताउन चाह रहा हूँ, शुक्रिया। जामियतुल मुफ्लिहात एंड फलाह ग्रुप ऑफ स्कूल्स, नए तालीमी साल के लिए दाखिले जारी हैं। नर्सरी तक 10th इंग्लिश और उर्दू मीडियम, इस्लामी स्टडीज, नाजिरा हिफ्ज और आलिमियत कोर्स के साथ। इसके अलावा 10th पास लड़के और लड़कियों के लिए 3 साल आलिम कोर्स, फजीलत और तदरीब शोबे हिफ्ज। हमारे ब्रांचेस कुत्तापेट बालापुर, शरीफ नगर RCI रोड और किशनबाग। लड़के और लड़कियों के लिए हॉस्टल और ट्रांसपोर्ट की सहूलत के अलावा सेपरेट बिल्डिंग्स। अपने बच्चे की दीन व दुनिया की मेयारी तालीम के लिए जल्दी कीजिए, दाखिले महदूद हैं।